مکان مکان وۄنۍ کَنہِ یُس مےٚ ہایہِ موت نظر لۄکٕٹۍ بَچہِ چھِ یَتھ کیٛاہ کَرو ییٚلہِ اوترٕ روٗد اوٚنُم پَتہٕ ٲسٕس پانہٕ ہیوٚتُے ڈوٗنۍ کُلِس نِش بِہِتھ پرابلمس تو بہت ساری ہے کھانے کی پرابلم پینے کی پرابلم ان کو مڈ ڈے میلس ہم دیا کرتے تھے وہ بھی اب پرووائڈ نہیں کر پا رہے ہیں ہم سو ڈرنکنگ واٹر کی بھی فیسلٹیز نہیں ہے الیکٹریسٹی ان کے پاس بکس بھی نہیں ہے ہمیں سال میں ایک بار گورنمنٹ کی طرف سے بکس ملتی ہے جو ہم ان کو دے دیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے سال بھر ان کو وہی چلانا پڑتا ہے اب جب ان کی بکس جو ہے وہ پوری طرح سے بہہ گئی ہے ہمارے اسکول کا اسٹاک بھی سارا بہہ گیا ہے تھرو دس ویڈیو آئی ریکویسٹ ڈپٹی کمشنر بانڈی پورہ ٹو ٹیک سم امیڈیٹ اسٹیپس ٹو انشیور دا ریہیبلیٹیشن آف دا پیپل آف نوگاؤں آئی ایم تاہا میرانی رپورٹنگ فرام کشمیر فار انڈیا انہرڈ